بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. کرنسی کے تازہ ترین ٹریٹوں کے ساتھ آپ بھائیوں کی خدمت میں حاضر ہوں. ڈالر کی قیمت کو مصنوعی طور پر روکا گیا ہے. ظاہر کسی بھی سمت سے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا نہیں آ رہا. پشاور اور اخوان ٹرانزٹ روٹ پر جو ڈالر ہے وہ 305 سے 315 کے درمیان ٹریڈ کر رہا ہے. اور اب چلتے ہیں آج کے ریٹوں کی طرف. سعودی ریال اس کی قیمت خرید ہے 75.9 اور قیمت فروخت ہے 76.7. قطری ریال اس کی قیمت خرید ہے 77.95 اور قیمت فروخت ہے 78.65. عمانی ریال اس کی قیمت خرید ہے 737.03 اور قیمت فروخت ہے 745.03. بحرین کا دینار اس کی قیمت خرید ہے 754.59 اور قیمت فروخت ہے 762.59. یو اے ای کا درہم اس کی قیمت خرید ہے 78 اور قیمت فروخت ہے 78.8. کویتی دینار اس کی قیمت خرید ہے 926.13 اور قیمت فروخت ہے 935.13. ملیشیا کا رنگٹ اس کی قیمت خرید ہے 63.62 اور قیمت فروخت ہے 64.22. چائنیز یوان اس کی قیمت خرید ہے 41.04 اور قیمت فروخت ہے 41.44. جاپانی ین اس کی قیمت خرید ہے 2 اور قیمت فروخت ہے 2.05. ہانگ کانگ کا ڈالر اس کی قیمت خرید ہے 36.15 اور قیمت فروخت ہے 36.5. نیوزی لینڈ کا ڈالر اس کی قیمت خرید ہے 175.01 اور قیمت فروخت ہے 177.01. سنگاپور کا ڈالر اس کی قیمت خرید ہے 213 اور قیمت فروخت ہے 215. انڈین روپی اس کی قیمت خرید ہے 3.47 اور قیمت فروخت ہے 3.58. یو کے کا پاؤنڈ اس کی قیمت خرید ہے 3.57 اور قیمت فروخت ہے 3.60. یورو اس کی قیمت خرید ہے 3.13 اور قیمت فروخت ہے 316. یو ایس ڈالر اس کی قیمت خرید ہے 285.85 اور قیمت فروخت ہے 288.75. آسٹریلیا کا ڈالر اس کی قیمت خرید ہے 188.5 اور قیمت فروخت ہے 190.5. اور آخر میں کینیڈا کا ڈالر جس کی قیمت خرید ہے 212 اور قیمت فروخت ہے 214.5. اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرمائے. آمین. اور جو دوست احباب میرے چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ بھائیوں کو ملتا رہے. پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں. جب تک دیجیے مجھے اجازت. اللہ حافظ.